باشر رہی تھی میرے پاس کی اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی حیات طیبہ کا ہر پہلو امت کے لیے نمونہ عمل ہے. گزشتہ ہفتے یہ بات ہمارے سامنے آئی تھی کہ اللہ کے نبی کو جب حکم ہوا اور آپ نے اعلانا لوگوں کو آواز دی اور سارے لوگ پہاڑ کے پاس جمع ہو گئے تو اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا سارے لوگوں لا الہ الا اللہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے. تو یہ بات لوگوں کو عجیب سی لگی ہے, بڑی ہجرت ہوئی. وہ قوم جس قوم نے اللہ کے نبی کو 40 سال تک امین اور صادق کہا اور اپنے بیٹے آپ کے ہاتھ سے کروائے, اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھواتے رہے, لیکن وہی قوم جو آپ کے تعلیموں کے گن گایا کرتی تھی اور اللہ کے نبی کی تعلیم میں ان کی زبانیں سوکھ جاتی تھی, لیکن جب اللہ کے نبی نے اللہ کے ایک ہونے کا اور اپنے نبی ہونے کا اقرار اعلان کیا تو یہ ساری قوم آپ کی مخالفت پر اتر آئی اور سب چلانے لگے اور چیخنے لگے. یہ بھی نہیں سوچا کہ جس ذات حضرت کی زبان مبارک سے آج تک ہم نے کوئی غلط لفظ نہیں سنا اور جس کی زندگی کے اندر ہم نے کوئی غلط چیز نہیں دیکھی بلکہ انسانیت کا خیر خواہ اور ہمدرد, انسانیت کا سب سے بڑا محسن, اس میں سے کسی چیز پر انہوں نے دھیان اور خیال نہیں دیا اور مخالفت پر اتر آئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس قوم کے دل و دماغ میں آپ کی محبت بھری پڑی تھی, آپ کی عقیدت بھری پڑی تھی, وہ قوم مخالفت کر کے اتر آئی. اگر اس کی ہم اصل وجہ ڈھونڈنے سے ہمیں پتا چلے گا کہ ایک چیز برسوں سے ان کی زندگیوں میں چلی آ رہی ہے اور وہ اپنے آبا و اجداد کو, اپنے باپ داداؤں کو جس عمل پر وہ دیکھ رہے تھے وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے غیروں کی عبادت, ان کی عقیدت, ان کی محبت یہ ان کے دلوں کے اندر سرایت کر چکی تھی. تو وہ اندھی عقیدت نے, اندھی محبت نے اس بات پر سوچنے کا انہیں موقع ہی نہیں دیا کہ جو ذات اقدس حقیقت کا اعلان کر رہی ہے اور حق والی بات کہہ رہی ہے اس پر ذرا سوچا جائے, غور کیا جائے, معلومات حاصل کی جائے, تحقیق کی جائے, کہا نہیں, کچھ سوچنے ہی کو تیار نہیں, فوراً مخالفت کے اوپر اتر آئے. حالانکہ آپ کی ذات اقدس اس قابل تھی کہ آپ کا اتباع کیا جاتا, آپ کی بات کو مانا جاتا,
بلکہ انہوں نے اس کے الٹا کہا. ابو طالب کے پاس جا کر یہ کہا کہ اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ کہ ہمارے معبودوں کو گالیاں دیتے ہیں، حالانکہ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں کسی کو گالی نہیں. آپ نے اپنی زندگی میں اپنی زبان مبارک سے کبھی کسی کو برا بھلا نہیں کہا، لیکن مشرکین مکہ کے زبانوں پر یہ الفاظ ہے اور اس کا چرچا کر رہے ہیں، اس کی تشہیر کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں. دلوں میں عقیدت اور محبت اتنی بیٹھی ہوئی تھی کہ ان بتوں کے خلاف تھوڑی سی بھی بات ہو تو اس کو گالی تصور کرتے تھے، وہ اس کو اپنے بتوں کی شان میں گستاخی تصور کرتے تھے. یہ اندھی عقیدت اور غلط محبت کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ میرا اپنا ناڑتا ہے، چہیتا ہے، بیٹا ہے، اب میں جانتا ہوں کہ اس کے اندر غلط چیزیں ہیں، لیکن اگر کوئی کہے کہ تمہارا بیٹا ایسا ایسا ہے تو فوراً انکار کرتا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا ہے. بولنے والا چاہے کتنا ہی قابل اعتماد ہو لیکن فوراً ہی اس کا انکار کرتا ہے. کیوں انکار کرتا؟ کوئی اندھی عقیدت اور محبت میں. وہ یہ بھی نہیں کہتا ٹھیک ہے آپ نے جو کہا ہے جانور کی معلومات دے دیتا ہوں، بات صحیح ہے کہ نہیں، وہ فوراً انکار کرتا ہے. تو یہ مثال ہے دنیا کے انسانوں کا، جب کسی سے عقیدت اور محبت ہو جاتی ہے تو پھر وہ یہی دیکھتا کہ سامنے والا جو کہہ رہا ہے یہ کہنے والا کون ہے، تھوڑی معلومات تو حاصل کر لیں. نہیں، اس کے زبانوں پر یہ الفاظ آتے ہیں، ہمیں کچھ سننا نہیں ہے، بس ہم جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے، آپ کی بات اپنی جگہ پر، لیکن میرا برنامہ بھی اپنی جگہ پر. مخالفت کرنے والوں میں ابو لہب نے کہا سبتن لک یا محمد لہذا جماعتن، کہ محمد تمہارے دونوں ہاتھ خراب ہو اس کی جب جمع کیا ہے. ابو لہب کے دو بیٹے تھے، عتبہ اور صہبہ، اللہ کے نبی کی دونوں بیٹیاں کا نکاح ان سے ہو چکا تھا. عتبہ ایک کا نکاح ہوا تھا عتبہ سے، ایک کا نکاح ہوا تھا صہبہ سے. اتحبا نے اس واقعے کے بعد اللہ کے نبی کی شان میں بہت گستاخی کی اور ابو لہب نے اپنے بیٹوں سے بلا کر یہ کہا کہ ایک گھر کے اندر محمد کی بیٹیاں اور ہم جمع نہیں رہ سکتے، اس لیے تم دونوں کو طلاق دے دو. عتبہ نے اور عتبہ نے دونوں نے طلاق دی. عتبہ بڑا زیادہ شریف تھا، عتبہ نے اللہ کے نبی کی شان میں بہت زیادہ گستاخیاں کی اور بہت برا بلا کہا، تو آخر اللہ کے نبی بھی اللہ کے بندے ہی ہیں، بشر ہی ہیں. ایک تو یہ ساری مخالفت کا دل کے اوپر ایک پھیر پہنچا، دوسرا بچی کی طلاق کا درد دل کے اندر محسوس ہوا، اور اس پر اس کا یہ زبان درازیاں کرنا، تو آپ کے زبان سے ایک جملہ نکل گیا، اللہم اللہ سرے گلپ من کلا. ایسا تو اپنے کتوں میں سے کتے کو اس پر مسلط کر دے گا.
مکے والوں کا تجارت کا رابطہ ملک شام سے تھا، وہاں سے تجارت کے قافلے آتے، یہاں سے تجارت کے قافلے جاتے. ایک قافلے میں ابولہب اپنے بیٹے حدیبہ کو ساتھ میں لے کر نکلا. رات ہو گئی، ابولہب نے کہا سارے قافلے کے سامان کا ڈھیر لگاؤ، اور اس ڈھیر کے اوپر حدیبہ کو سلوایا، حدیبہ کو سلایا، اور ڈھیر کے چاروں طرف قافلے والے ہوئے. رات کا اندھیرا ہوا، رات کی تاریخی ہوئی، ایک درندہ آیا، ایک شیر آیا، نیچے جتنے لوگ سوئے ہوئے تھے ان کو سب کو سونگا ہو گیا. اس کے بعد چھلانگ لگا کر ڈھیر پر پہنچا تو ڈھیر پر حدیبہ سویا ہوا. اس شیر نے اس حدیبہ کو ہلاک کیا، ختم کر دیا اور چلا گیا. جب صبح ہوئی تو دیکھا حدیبہ ہلاک پڑا ہوا. تو لوگوں نے ابولہب سے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے، اتنی حفاظت کا انتظام کرنے کے باوجود بھی حدیبہ ہلاک ہوا، وجہ کیا ہے؟ تو ابولہب نے یوں کہا کہ میرے بیٹے حدیبہ نے جب اللہ کے نبی کی شان میں بہت زیادہ گستاخیاں کی تو آپ کے زبان سے ایک لفظ نکل گیا تھا، اللہم صلی علی کرمن من کلابک، اے اللہ تو اپنے کتوں میں سے ایک کتا اس پر مسلط کر دے. میں اسی وقت سمجھ گیا تھا کہ میرا بیٹا کسی درندے کے ذریعے سے ہلاک ہوگا. اسی کا یہ نتیجہ ہے. اس لیے علماء مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ کے بندوں کی، اللہ کے ولیوں کی مخالفت نہیں کرنا چاہیے. پتہ نہیں ان کے دل سے کوئی بات نکل جائے اور ہماری ہلاکت کا سامان مہیا ہو جائے. جس سے خوشی ہے من عادلی ولی فقط آدم کو بالحر، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرتا ہے اس کو میری طرف سے اعلان جنگ. اسی لیے بڑی ڈرنے کی چیز ہے. بہرحال اللہ کے نبی نے کام شروع کیا، مکے میں محنت ہو رہی ہے، لیکن جیسی جیسی محنت ہو رہی ویسی ویسی مخالفت بھی بڑھ رہی. یہ حق کے حق ہونے کی علامت ہے، یہ حق کے حق ہونے کی علامت ہے کہ جب حق کی محنت ہوتی ہے تو اسی کے ساتھ ساتھ اس کی مخالفت بھی ہوتی ہے. کتنی مخالفت ہوئی؟ تقریباً زمانے میں دو نمازیں پڑھی جاتی، ابھی پانچ نمازیں پڑھ رہی ہیں. یہ جو مسلمان کیے تھے یہ حرم میں نماز پڑھتے تھے. ایک مرتبہ یہ چند لوگ حرم میں نماز پڑھ رہے تھے تو مشرکین مکہ آئے اور ان کی پٹائی کی اور ان کو حرم سے نکال دیا. کیا کر رہے تھے؟ نماز پڑھ رہے تھے. تو دفاع کی تو اجازت نہیں تھی، مقابلے کی اجازت نہیں تھی. اس لیے اللہ کے نبی نے یوں فرمایا، اب ہم یہاں نماز نہیں پڑھیں گے، اب ہم دار ارقم میں نماز پڑھیں گے. اس صحابی کا مکان تھا دار ارقم. یہ اللہ کے نبی کی دین کی دعوت کا سب سے پہلا مرکز بنا دار ارقم. اب مسلمان یہاں آ کے نماز پڑھتے تھے، یہاں ایمان والے مشورہ کرتے تھے. حرم مکہ کو چھوڑا، خانہ کعبہ کو چھوڑا، جو ساری دنیا کے اسلام کا مرکز ہے، جو مرکز رشد و ہدایت ہے خانہ کعبہ،
لیکن حالات جب ایسے پیدا ہو گئے کہ حرم میں نماز بھی نہیں پڑھنے کی جا رہی ہے، کام کرنے کی بات تو بہت دور کی، اللہ کے نبی نے ایک صحابی کے مکان کو مرکز بنایا جس کو دار ارقم کہتے ہیں. یہ میں ادھر ادھر نہیں آ رہا ہوں. الحمدللہ سیرت کی کتاب سیرت کی بیان کرتا ہوں تو کئی کتابوں کا مطالعہ کر کے آتا ہوں پھر بیان کرتا ہوں، اور بیان تو اپنے چل جاتے بغیر مطالعے کے، لیکن مسئلہ سیرت ہے اللہ کی. کہ آپ کی سیرت کو اگر ہم غلط بیان کر دیں تو ہمارے لیے خطرہ ہے، آپ کے لیے نہیں ہے، خطرہ ہمارے لیے. تو اب اللہ کے نبی نے خانہ کعبہ کو چھوڑ دیا، مسجد حرام کو چھوڑ دیا، اور مرکز کیا بنایا؟ مرکز بنایا ایک صحابی کے مکان کو جس کو دار ارقم کہتے ہیں، جو صفا کے دامن میں ہے. غالباً آج میں ایک دروازہ ہے بنا ہوا جس کو دار باب ارقم کہا جاتا ہے غالباً. اب سارے مشورے یہاں ہو رہے ہیں، یہی وہ جگہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے اسلام لانے کا جو واقعہ ہوا، واقعہ تو آپ سنتے رہتے ہیں کہ اپنے بہن کے گھر گئے، بہن کو مارا، بہن کو ہی مارا، حضرت ابا بدر چھپ گئے تھے، قرآن پڑھا رہے تھے اس کو، وہاں کچھ دن نرم ہوا، لیکن اس زمانے کا جو اوزار تھا تلوار ان کے گلے میں لٹکی ہوئی تھی کندھے پہ. اسی حالت میں وہ پہنچے کہاں؟ دار ارقم میں. صحابہ اندر موجود تھے، خوف اور ڈر کا عالم تھا. تو دروازے کے پٹکی جو جس کو ہم اپنی زبان میں گیٹ کہتے ہیں، اس میں سے ایک صحابی نے دیکھا تو کہا حضرت عمر. اب مار پیٹ کے آئے تو پھر آدمی کیسا رہتا، دکھتے ایسا جوش جذبات میں. تو حضرت حمزہ نے ہم سے آگے بڑھے دروازہ کھولنے کے لیے، تو اللہ کے نبی نے حضرت حمزہ کو پیچھے کیا. اور کیوں کہا؟ یوں کہا اپنے ساتھیوں سے کہ اگر عمر اچھی نیت سے آتا ہے تو ٹھیک ہے، اس کا استقبال ہے، اور اگر بجا غلط نیت سے آتا ہے تو اسی کی تلوار ہوگی، اسی کی گردن ہوگی. یہ ہمت کی اللہ کے نبی، جبکہ عمر کے نام سے شیطان بھی گھبراتا، لیکن اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ جرات اللہ پیدا کرتے ہیں. کہ عمر اگر اچھی نیت سے آتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ اسی کی تلوار ہوگی، اسی کی گردن ہوگی. آپ نے دروازہ کھولا اور عمر کا گلے بان پکڑ لیا. گلے بان پکڑ کا عمر کس ارادے سے آئے ہو بتاؤ؟ کس ارادے سے؟ حضرت عمر نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تو صحابہ کی چیخیں نکل گئی، نعرہ تکبیر بلند کیا اللہ اکبر کا، جو پہاڑوں کے اندر گونج گیا. اتنی خوشی ہوئی تھی حضرت عمر کی ایمان لانے. یہ حضرت عمر کا ایمان لانا اس مرکز میں ہوا جس مرکز کو اللہ کے نبی نے حرم اور کعبے کو چھوڑ کر دار ارقم کو بنایا تھا. ہم ایک چیز کو لے کر بیٹھے رہتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان آنا کیا تھا بس، لیکن پھر بھی مکہ اکثریت مخالفت،
مسلمانوں کی تکلیفیں کم نہیں ہوئی. اللہ کے نبی نے صحابہ کو اجازت دی حبشہ کی ہجرت. صحابہ نے حبشہ کی ہجرت کی. وہاں کا بادشاہ نجاشی اس نے ایمان والوں کا پورا پورا ساتھ دیا. مکے والوں کو دیکھا نہیں ہے کہ ارے یہ تو بڑے چین سے وہاں کام کر رہے ہیں, اطمینان سے رہ رہے ہیں, اسے کیا کرتے, چلو وقت بنا کر چلیں گے. چین نہیں آتی نا دیکھتے تو اندر طبیعت ذرا بل بل آتی. یہاں بھی کام ہو رہا ہے وہاں بھی ہو جائے پھر تو یہ تو سب جگہ ہوگا, پھر اپنا کیا ہوگا, اپنی تو دال روٹی بند ہو جائے گی. اپنا پانی بند ہو گیا تو پھر تو مستقل ایک وقت بنا کر حبشہ پہنچے. بادشاہ کے سامنے بہت ساری اس کی شکایتیں کی لیکن بزرگوں اسلام کی فطرت میں قدرت میں رجک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دباؤ. اب کو دنیا میں پھیلنے سے کوئی نہیں روک سکتا. ساری دنیا کی ساری باطل طاقتوں نے ہر اعتبار سے آزما لیا لیکن روک نہیں سکے. آج دنیا کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں مسلمان ہے. بادشاہ نے کہا نہیں, جو ہماری پناہ میں آئے ہیں ہم انہیں تمہارے حوالے نہیں کر سکتے. جاؤ اپنا کام کرو, اپنے ہدیے تحفے بھی لے جاؤ. ہدیے تحفے لے کر گئے جس کو رشوت کہتے لیکن کام نہیں چلا. بادشاہ نے بلایا مسلمانوں کو, ایک لمبا چوڑا واقعہ ہے. حضرت جعفر بن ابی طالب آگے بڑھے اور صحیح صحیح بات بادشاہ کے سامنے رکھی. یہ نہیں دیکھا کہ بادشاہ تو ہمارا مذہب نہیں ہے اور سامنے دشمن کھڑے ہوئے ہیں, ذرا گھما پھرا کے بات کر لو تاکہ اپنی جان بچ جائے. کہ نہیں, گھمانے پھرانے کی بات نہیں ہے, جو صحیح بات ہے وہ کہو چاہے اس کے لیے کچھ بھی ہو. اللہ کے نبی فرمایا قل الحق وان کان مرا, حق بات کہو چاہے کڑوی لگے کسی کو. ایک حدیث میں فرمایا افضل الجہاد پہلے بات تو حق عند سلطان جائر, کا سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ ایک ظالم کے سامنے صحیح بات تم کر دو, یہ سب سے بڑا جہاد ہے. حق بات اور صحیح بات ڈنکے کی چوٹ پر کہنا چاہیے. ہم کبھی مسجد ہوتی ہے انداز ضرور الگ ہو. خدان حبشہ کی ہجرت کی, حبشہ کے بادشاہ نے اس کو بنا دی. اس بنائے کی برکت کیا بھی جانتے ہو؟ وہ عیسائی باتیں چاہیے. عیسائی کتنے پکے ہوتے ہیں, وہ اسماء شاہ نجاشی اللہ نے ایمان والوں کی جو اللہ کی نسبت پر ہجرت کر کے آئے تھے, اس نے یہ نہیں دیکھا کہ ہمارے مذہب کے تو خلاف ہیں پھر ہم کیوں ان کا سپورٹ کریں. نہیں, اسے جان لیا یہ صحیح بات لے کر آئے, یہ حق بات لے کر آئے ہیں. انہوں نے اس کا سپورٹ کیا. اس بادشاہ نے اللہ نے اس کا اجر یہ کیا کہ اللہ نے اس کو ایمان کی دولت سے نوازا. اور یہی ایک بادشاہ ہے جو ایمان کی حالت میں مرا ہے اور جب اللہ کے نبی کو اس کی انتقال کی خبر پہنچی تو اللہ کے نبی نے اس کی جنازے کی نماز غائبانہ پڑھی. اللہ کے نبی نے اس کی غائبانہ جنازے نماز پڑھی. اور اللہ کے نبی کی وہ دولے محترمہ رات میں پڑھ لو کیا نام جس کا نکاح کا پیغام اللہ کے نبی نے اسماء کو بھیجا تھا کہ ان کا نکاح ہمارے ساتھ کر دیں. تو نکاح بھی ہوا. حبشہ کے بادشاہ نے مہر بھی اپنی طرف زیادہ کیا, نام مزدور رہا, اور بہت سارا جہیز دے کر
اللہ کے نبی کے خدمت میں روانہ کیا. یہ آنے والوں کا احترام اور اللہ کے نبی کی صحیح محبت اس کی برکت سے اللہ نے اس کو اسلام دیا. حالانکہ اس نے اللہ کے نبی کو دیکھا نہیں, وہ صحابی نہیں ہے, لیکن اللہ کے نبی کے زمانے میں ایمان لایا, مسلمان ہوا اور اللہ کے نبی نے اس کی جنازے کی نماز پڑھی غائب آنا. یہ برکت تھی مسلمانوں کو پناہ دینے کی, ان کی ہمت افزائی, ان کا تعاون کرنے کی کہ یہ اللہ کی نسبت پر آئے. بزرگوں, تاریخ ہر زمانے میں اپنے آپ کو دہراتی ہے. تاریخ ہر دور میں ہر زمانے میں اپنے آپ کو دہراتی ہے. اسی لیے ہمیں تاریخ پڑھنا چاہیے تاکہ ہمارے اپنے دور میں بھی وہ حالات آ سکتے ہیں تو ہمیں اس تاریخ سے صحیح سبق ملے. اللہ عمل کی توفیق عطا کرے.